بدال گئی کیا ملال گئی سوال کرج ہے جواب دیم خطا میں او سو مکی لٹی ونج ہے سوال کرج ہے جواب دیم ہے سوال کرج ہے جواب دیم ہے شجير لويو مسين دورو دق بسم جگروس كشفا مي بورو شجير لويو مسين دورو دق بسم جگروس اما مي بورو نما بتا لوگي سكيا مدال کو سوال کردهم جواب جم هاي نما پتا لوگی سے کیا ملال کو سوال کر دیم جواب جم ہے خطا میں او سو مکی لٹی بنج ہے سوال کر دیم جواب جم ہے سوال کر دیم جواب جم ہے قدمن جانن میں لول برنا یہ لول برنی میں نی خطا چھا قدمن جانن میں لول برنا یہ لول برنی میں نی خطا چھا اگر خطا اوس سزا میں تیز ہیں سوال کرتے ہیں جواب دم ہے اگر خطا سزا میں دیز ہے سوال کرج ہے جواب دیم ہے نما پتا لوگی سے کیا ملال کو سوال کرج ہے جواب دیم ہے خطا میں او سو مکی لٹی بنج ہے سوال کرج ہے جواب دیم ہے سوال کرج ہے جواب دیم ہے ونجز کو پیارا یہ نسا چانی زدہ میں کر تو یہ لول بدن ونجز کو پیارا یہ نسا چانی زدہ میں کر تو یہ لول بدن جواب دم ہے نما پتا لوگی سے کیا ملال کو سوال کر دیم جواب دیم ہے خطا میں او سو مکی لٹی بنج ہے سوال کر دیم
میں ماں بتا لگی تے کیا ملال کو سوال کے ذہن جواب جم ہے سوال کے ذہن جواب جم ہے سوال کے ذہن جواب جم ہے